बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज जो बड़ा अहम इशू है, शदीद सर्दी में अंडों की कीमत, देसी अंडों की, और जो हमारे देही इलाकों में लोगों के पास मुर्गियां हैं, ख़ासकर शमाली इलाका जात और हमारे जो पिंडी पोठोहार रीजन में बहुत सारे लोगों ने अपनी ज़रूरियात के लिए और जो अपना इजाफ़ी इनकम के लिए, ख़ुसूसन औरतों ने या सभी फैमिली में शामिल होते हैं, तो उसमें ये देही मुर्गबानी जो कि 15-20 मुर्गियों तक होती हैं। मैं कमर्शियल या ज़्यादा फार्मिंग पे बात नहीं कर रहा, जो आम हमारे फार्मर हैं उनके बारे में ये बात कर रहा हूँ कि वो बहुत सारे जो दोस्तों ने पूछा भी है और मुझे व्हाट्सएप भी करते हैं कि मुर्गियाँ अंडे क्यों नहीं देती। तो मुर्गियों में अंडों लेने के लिए वो लाइट का रोल, दुरानियाँ जो है वो बहुत अहम है। आपने देखा होगा कि जनवरी फरवरी जो सर्दियाँ जब आती हैं तो रोशनी का दुरानियाँ कम हो जाता है, 5 बजे शाम हो जाती है, तो दिन भी छोटे होते हैं और ऊपर से धुंध और बादल, मौसम ख़राब होता है, तो एक हफ़्ता जो लाइट ही जो पूरी मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती। तो मुर्गियों में जो सिस्टम है वो उनसे जो दिमाग में पिट्यूटरी ग्लैंड उनसे मुंसलिक है। जब लाइट उनको कम मिलती है, जो कम अज़ कम 16 घंटे परिंदे को लाइट चाहिए ताकि वो अंडे की पैदावार उसकी, जो उसकी कुदरती एक अल्लाह ताला ने सिस्टम बनाया है अंडा देने का, उसमें लाइट का रोल बहुत अहम है। तो ये फिर लोग पूछते हैं जाके बहुत सारे लोगों से, और हर कोई अपनी साइंस के मुताबिक उनको जवाब देता है। लेकिन असल मसला जो है, जो बुनियादी है, जो एक हर जो चीज़ होती है, जो भी लाइव स्टॉक है, अभी जानवरों का कारोबार है, जो उसमें कट्टे हैं, बकरियां हैं, बछड़ियां हैं, छोटे जानवर हैं, बड़े जानवर हैं, उनमें जो बुनियादी जो चीज़ें होती हैं वो बहुत अहमियत की हामिल होती हैं। अब वो बेतहाशा लोग जो एडवाइस करते हैं, और लेकिन लोग जानवर देख देख के खुश होते हैं कि इनकी इतनी यील्ड है। अब मुर्गी खाने जितने भी हमारे कंट्रोल शेड हैं उनमें पूरा लाइटनिंग सिस्टम का पूरा बंदोबस्त है, उसमें ऑटोमेटिक टाइमर भी हैं। अब तो आम छोटी जगह पे भी ऑटोमेटिक टाइमर आ गए कि जितने घंटे आपने लाइट लेनी है तो वो ऑटो पे आप लगा दें। तो ये 16 घंटे लाइट जो है ये बहुत अहम है। ये जो अब हमारे देही इलाकों में लोगों को अपने लिए भी अंडों की ज़रूरत होती है, और उसके साथ साथ उनको जो इनकम है कि अंडे का रेट जो यही सर्दियों में बहुत बेहतर मिलता है, तो उनकी अर्निंग भी हो सकती है। लेकिन जब ये सूरत हाल होती है कि वो मुर्गियां जब मौसम आता है या उनका रेट होता है तो वो अंडे देने ही बंद कर देती हैं। अब लोग बड़े परेशान हैं। तो उसमें जो अहम वजह है वो उनको आपने 16 घंटे लाइट देनी है। वो आजकल एनर्जी सेवर वगैरह बड़े सस्ते हैं, वो लगा सकते हैं आप। एमरजेंसी लाइटें मिलती हैं वो बैटरी से चलने वाली, आजकल तो बहुत सारी सहूलियात हैं। लेकिन उनको सारी रात का फ़ायदे की बजाय नुकसान हो सकता है कि परिंदे को रेस्ट के लिए टाइम भी चाहिए, जिसमें जो रोशनी लगातार भी उनके लिए बेहतर नहीं। दूसरी वजह जो कीड़े मकोड़ों को कम होना है। आपने देखा होगा कि सर्दियाँ आते ही लाइट पे आप देखेंगे कि पतंगे और छोटे कीड़े
جو کہ گھاس وغیرہ میں ہوتی ہیں عام طور پہ، اور نیچے جو جانوروں کی خوراک بنتی ہیں وہ نہیں نظر آتے۔ تو ان کی جو پروٹین ہے، جو جتنے بھی یہ کیڑے مکوڑے بنے ہوتے ہیں یہ گوشت کے ہیں، اور گوشت کیا ہے؟ پروٹین ہے۔ پروٹین جو ہے وہ انڈا دینے کے لیے بہت اہم ہے۔ جب ان کو پروٹین نہیں ملتی تو اس کا آپ کو الٹرنیٹو میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ وہ آپ خود ہی بنا کے اس کو، پروٹین کا بھی ڈیفیشنسی نہیں ہوگی۔ اس میں دو طریقے ہیں خوراک میں، ایک تو گرینز ڈالنے ہیں، مکی کا دلیا، اور اس میں آپ نے جو 5 کلو میں 1 کلو وہ سویا بین میل ڈالیں۔ اگر سویا بین میل نہیں ملتا تو آپ اس کے متبادل کے طور پہ کنولا میل یا کوئی اور چیز جس میں پروٹین ہو، اور پروٹین کا سورس سب سے مہنگا ہے۔ پروٹین جو 200 روپے کلو سویا بین میل ہے، تو وہ آپ یہ مل جاتا ہے لیکن بعض جگہ نہیں ملتا۔ اس کا اب آلٹرنیٹو یہی ہو سکتا ہے کہ آپ جو مرغیوں کی دکانیں ہیں ان پہ آپ جب جاتے ہیں تو ان سے وہ جو چھچڑے یا باقیات ہوتی ہیں وہ آپ خرید سکتے ہیں۔ اب تو وہ بھی نہیں مفت دیتے، تو اس میں جو پنجے بھی ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں ان کو آپ قیمہ کر لیں یا محنت کرنی پڑے گی۔ کوئی بھی چیز جب آپ وہ کرتے ہیں گھریلو پیمانے پہ تو اس میں آپ جو چھوٹے چھوٹے پیکٹ بنا کے اس کو ڈی فریز کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ ابال کے جو ہفتے میں 4-5 دن دیں یا ڈیلی دیں تو اس سے یہ پروٹین پوری ہوگی۔ پروٹین گوشت ہے۔ آپ جو قصاب کے پاس جائیں، بڑے قصاب کے پاس، ادھر سے بھی مل جاتا ہے آپ کو، جو وہ پلے وغیرہ نکال دیتے ہیں، اب تو وہ فروخت کرتے ہیں، لیکن ان کو پیسے دے کے آپ خریدیں اور ان سے قیمہ بنوا لیں، بریک کروا کے اس کے چھوٹے چھوٹے پیکٹ بنا لیں۔ جو عام مرغیوں کی میں بات کر رہا ہوں، تو یہ گھریلو 10-15 مرغیاں ہوتی ہیں زیادہ تو ان کو آپ فریزر میں بھی رکھ سکتی ہیں، ڈی فریزر کر لیں، اور اس کو روز ایک پیکٹ نکال کے کھلا سکتی ہیں، یا ہفتے میں 4 دفعہ دیں ایک مرغی کو 10 گرام کم از کم جو اس کی اینیمل پروٹین ہے، اور ساتھ اس کے جو آپ مکی یا گندم اس کے دانے دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیلشیم بڑا اہم ہے۔ کیلشیم کی جو گولیاں ملتی ہیں میڈیکل سٹور سے، یا ڈائی کیلشیم فاسفیٹ جو جانوروں کے سٹور سے آج کل مل جاتا ہے، وہ 1 چمچ آپ 10 مرغیوں کے لیے ڈیلی وہ جو آپ بنائیں گے جو خوراک اس میں ڈالیں۔ کیلشیم فاسفورس انڈے کے لیے ضروری ہے، اور پروٹین ضروری ہے، اور نشاستہ دار اجناس۔ تو اس طرح سے آپ دیسی طریقے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہم سورس ہے پروٹین کا آج کل لوسن برسیم تو بہت زیادہ ہے، تو سبز چارہ جو ہے وہ آپ اس کو کتر کے خشک کر لیں اچھی طرح، جیسے بکریوں کے لیے آپ ہے بناتے ہیں، کوئی بھی پتے نرم پتے اس کو کتر کے آپ جب خشک کریں گے تو وہ 1-2 دن میں خشک ہو جاتے ہیں۔ اس میں ٹوکے سے خشک کر سکتے ہیں کتر کے، تو اس کو آپ خشک حالت میں جب ڈالیں گے کہ آپ ویسے جو 1 کلو میں ڈرائی میٹر جو ہے وہ 200 گرام ہوتا ہے، 200 گرام 1 کلو اب مرغی تو نہیں کھا سکتی، لیکن جب آپ خشک کریں گے تو اس کو وہ پروٹین انٹیک اس کی بہت بہتر ہو جائے گی۔ تو یہ دوسرا سورس ہے کہ آپ اس کو ساتھ ساتھ یہ جو ہے لوسن برسیم، اس کو خشک کر کے، اور سبز بھی دے سکتے ہیں، سبز جو مولی کے پتے ہیں اور پالک ہے وہ مرغیوں کو ڈالیں۔ تو اس طرح سے یہ گھریلو مرغ بانی جو کہ لائٹ اور جو بیلنس خوراک ان کی وہ، اور کیلشیم فاسفورس کی کمی نہیں ہوگی،
تو امید ہے کہ اس طرح سے آپ جب ذہن پہ اپنے وسائل کے مطابق جو دستیاب وسائل ہیں ان کے مطابق ان کو پروٹین بھی مہیا کریں گے، اور لائٹ تو سب سے اہم ہے۔ تو امید ہے کہ اس طرح سے آپ کو یہ اپنی مرغیوں سے بہتر انڈے اور ان کی نگہداشت، اسی طرح ان کے بچوں کے بارے میں ہے، وہ 2-4 چیزیں بڑی اہم ہیں جو ہر چیز جو لائی سٹاک میں ہے اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔ ہمارے جو بھائی چجی مار فیڈ استعمال کر رہے ہیں وہ کاف سٹارٹر فیڈ جو کہ بچڑوں کی ہے، اور بکریوں کی 15 نمبر فیڈ، اور اس کے علاوہ جو 13 نمبر فیڈ جو ہماری ہے یا 7 نمبر، وہ بھی 100 گرام فی مرغی کو دے سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری تمام فیڈ کے پروڈکٹ یوریا فری ہیں۔ یوریا جو مرغیوں کے لیے زہر ہے،